السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل۔ اسسٹنٹ کمشنر اور ایڈمنسٹریشن نوشین اسٹار کا 2-star شوگر مل کا دورہ۔ انتظامیہ کو سختی سے احکامات کہ وہ کاشتکاروں کو گنے کی قیمت کی فراہمی کو بلا تاخیر ممکن بنائیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کاشتکاروں کو گنے کی قیمت بروقت فراہمی سے آنے والی فصلیں بھی متاثر نہیں ہوں گی۔ اس سے قبل اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ نے شوگر مل کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا اور کیے گئے انتظامات کو چیک کیا۔ مل انتظامیہ نے یقین دلایا کہ کاشتکاروں کو طے شدہ شیڈول کے مطابق گنے کی قیمت ادا کی جاتی رہے گی۔